اسلام علیکم دوستو، تسی دیکھ رہے ہو اپنا پنجاب ٹی وی تے میں مہمان افضال احمد۔ سب تو پہلے اپنے چینل نو کرو سبسکرائب تے نال ہی لگی ہوئی گھنٹی نو دباؤ، کیونکہ ساری لیٹسٹ اور بہترین ویڈیو ساڑھے 200 تک پہنچے سب تو پہلے۔ لو جی دوستو، جس طرح تمہیں پتا ہے کہ اپنا پنجاب ٹی وی بنا واسطے روز کوششاں کرتا ہے اچھے تو اچھا جانور اور سکون ریٹ تے جانور لے کے آئیے۔ روز طرح ماشاء اللہ جی بھی جناب 3 بیڑا ویڈیو لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ سب تو پہلے میرا کیمرہ مین تمہیں بیڑا دکھائے گا تے مزید گل بات کراں گے مالک دے نال کہ انہاں دی ڈیمانڈ کردے نے کہ انہاں دا حساب کتاب۔ پہلے نمبر دا ماشاء اللہ جانور ہے جی، پہلا ہی وارا ماشاء اللہ جناب بیڑی سوئی ہے، فریزن دے جناب جرسی دا کراس ہے، دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ۔ اے پیچھے جناب اچھی ہے، بڑی ماشاء اللہ خوبصورت بچھڑی ہے پیچھے جی، پہلا وارا ماشاء اللہ بڑی سوئی ہے، آڈر کوالٹی ماشاء اللہ بڑی لاجواب ہے جناب، آپ دیکھ سکتے ہو۔ جانور دکھان دی انشاءاللہ جناب پوری تسلی کرائی جائے گی۔ اے دیکھو ماشاء اللہ جرسی دے جناب فریزن کراس ہے، بالکل چھوٹا چھوٹا ویڑ نو کن لگیا جناب، دیکھو اکھاں موٹیاں نے جرسی والی۔ ویڈیو نو منٹ تک دیکھنا ہے، لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے۔ لے چلو بھائی، پیچھے نے بچی کنے دن دی سوئی ہے؟ اے جی پرسوں سوئی، پرسوں سوئی ہے، ٹھیک ہو گئی۔ بلا شک لیا دوست بڑا سودا کرے، بوڑی کاٹ بوڑی بنے تو ترا کو لوٹے تو واپس کر دی، ٹھیک ہو گیا۔ لے بوڑی دے رہی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ پہلا وار ہے منہ کیویں؟ تیسرا منہ جو چار دند ہے، منہ جو چار دند ہے۔ فریزن تے جناب جرسی دا کراس ہے، ماشاءاللہ بڑا خوبصورت تے لاجواب جانور ہے جی۔ اللہ دے فضل و کرم دے نال اپنا پنجاب ٹی وی دی ٹیم اسی طرح ہی جناب محنت کردی رہے گی۔ پہلے نمبر دا ماشاءاللہ جانور ہے، فریزن دے جناب جرسی کراس ہے، ٹورے دے برائے میں ہو جی۔ اے نے پیچھے بچی ہے جی، ڈبے رنگ والی، بس ٹھیک ہے بن دے۔ اے جناب دوسرے نمبر دی ویڑی ہے، ایج بھی جناب پہلا وارا سوندی ہے، پہلا وارا جناب یہ سوندی ہے جناب، سائی وال تے بلائتی دا کراس ہے ماشاء اللہ، بڑا خوبصورت تے لاجواب جانور ہے جی، دیکھو تھن ماشاء اللہ بڑا خوبصورت موٹ بار پاور والا جناب، پہلے ہو گیا تھن لگے ہیں گاڑی۔ منہ کیویں جی؟ منہ یہ بھی جناب چار دند ہے، پہلا وارا جناب یہ سوندی ہے، دن والے کٹ دیے جی، دن کنے کو لے جائے؟ ہفتہ لے جائے گی۔ ایک ہفتہ جناب ویڑی لینی ہے، پہلا بارا ماشاء اللہ سن لیے، تھن ماشاء اللہ سونا ویڑی ہے، کٹ دی ہے سائی بال جناب لیتی کراس ہے، پہلا بارا منہ چ چار دند ہے، بنو بھائی جی۔ ویڈیو نو جناب اینڈ تک دیکھنا ہے، لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، بند بند۔ یہ دوسرے نمبر والا جناب جانور ہے جی، ایک ہفتہ جناب سون نو کٹ دیے، اے جناب ویڈ نمبر 3 آ گئی، یہ دوسرا وارا جناب سوئی ہوئی ہے، تھن ماشاء اللہ بڑا سونا ویڈ نو لگا، دیکھ سکتے منہ چ جناب 6 دند ہے۔ دوسرا وارا ہے جناب، یہ نسل کیڑی ہے؟ یہ نسل کیڑی ہے؟ ٹھیک ہو گیا جی، جرسی چولستانی کراس ہے، ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ، بڑے قد کاٹ والا جانور ہے، خوبصورتی کوئی کمی نہیں، تھن بڑا ماشاء اللہ سونا ویڈ نو، کالا جناب تھن لگا ہے۔ ویڈیو نو جناب منٹ تک دیکھنا ہے، لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے ماشاء اللہ، فٹ فٹ دی ویرج ہے میں بندے گلا نہ، اے دیکھو ماشاء اللہ سونیا منڈا نے جناب، ہوانے نہیں تے تھنا نہیں جناب، بنو بھائی جی۔ نے یہ کنے دنوں دی سوئی ہوئی ہے؟ پنجواں دن۔ ان دے پیچھے کیڑا بچہ ہے؟ ہاں رتی ڈبی ان دی بچی ہے، اے ماشاء اللہ جناب، ویڈ نمبر جڑی 3 ہے جناب ان دی بچی ہے، 4 تو 5 دن دی جناب سوئی ہوئی ہے، 5 دن پورے ہو گئے، ٹھیک ہو گئے جی۔ آؤ ہم بھائی بوٹا ویڈ نمبر 1 تے آؤ، پہلا وارا منہ چ 4 دند ہے، کنے دن تسی دسے نے جناب؟ جی پرسوں سوئی ہے، پرسوں سوئی والے بول ہے، ہاں جی بول جی۔ ویسے دودھ کنا کو کردی ہے؟ جی ایں گلا نہ آنے کہہ دے 18 بھی کردی، بھیجے تے کر 15-16 کردی، 15-16 بولا کردی، میں اج 20 لیٹر کردی، بھیجے بولے چاہیے 2 دن دی سوئی، 15-16 کردی۔ اچھا ٹھیک ہو گیا،
باقی چون چون سیل صاحب چومن نہ چھٹا نہ پھوارا نہ وعدہ گاٹا سیل اڈی جی کرے تے اپاں ونگا پاونا نہ کرے تے نہیں پاونا ٹھیک ہو گیا تھان بھی ماشاءاللہ سونا بچا کتے کھڑا ہے پورا موٹھ بھر تھان تے کوئی لات لو تمان دا پتہ ہی نہیں ہوگا جی ٹھیک ہے سیل چومن لگے جی کرے تے ونگا پالو نہ کرے تے نہ ٹھیک ہو گیا ڈیمانڈ دسو محبت پیار والے ڈیمانڈ جی جنے مرضی مانگ لے کسے منگیا اپاں دین دے ہاں بس ڈیمانڈ فائنل دا ریٹ اچھی دا اپاں لینا 2,65,000 2,65,000 2,65,000 محبت پیار کنا ہو جانا کنا ہو جائے دس آپ جی 5,000 پیار محبت کر 2,60,000 اور بھی کوئی مزید محبت پیار ہو جائے گا بندہ کو موقع دے اندر اور بھی محبت پیار ہو جائے گا ٹھیک ہوگا پہلا بار جناب منہ چو چار دند آپ ہی بچی ہے پیچھے ماشاء اللہ بچی ہے فرید نسل کی ماشاء اللہ بچی کراس ہے دیکھو ماشاء اللہ بڑی سونی بچی آ جاؤ جی گارڈ نمبر 2 جی سائی وال تے ولائتی کراس ہے جناب پہلا بارا سندی ہے ہاں جی منہ چے وی چار دندے چوکی جی شرطیاں چوکی ٹھیک دین کنے کو کٹ دی اے جی ہفتے پتے لے آیا سی دیہاڑی اُتے لے جاوے گھٹ لے جاوے قدرت دا نظام ہے جی ہفتہ میں ڈیڑھ چ پیا ہے ہفتہ ڈیڑھ چ رہندا ٹھیک ہو گیا ڈیمانڈ اندی کی کردے جے محبت پیار اندی ڈیمانڈ تے 2,70 کر لیے لیکن اپا 2,60 دی دیواں گے اندی یار بھائی بوٹا زیادہ یار پیسے بیٹھ چ شاک کوئی جرسی فری نمبر سائی والا کراس ہے نہیں جرسی بیٹھ جلدی ہے پیسے زیادہ نہیں تھوڑا گٹا پیسے یار پیسے گٹا دے فائنل 2,50 دی دے دے نہیں 2,50 بھی زیادہ ہے نہیں کوئی زیادہ نہیں بیٹھ چ شاک کوئی پہلے نو تے چوکی تھان ویکھو کڈا پیارا لگا اچھا جی ہاں جی ہے جی محبت پیار ہو جائے گا کر لے سا تھوڑا بہت 3 نمبر والی آ گئی جی یہ دوسرا وارا سوئی ہے منہ تو چھگی دس رہ جائے ہاں جی اس طرح ہی ہے ہاں جی 4-5 دن کی سوئی ہوئی ہے ہاں جی نہیں جی آج پکے 5 دن ہو گئے 5 دن ہو گئے اسی طرح ہی ہیں جی ہاں جی پکے 5 دودھ کنا کو کر دیے بھائی ان دی وجہ بولی بان جاسی جی ہا دل وقت پکا کر دے بھی بچن چھاڑ دے جی 15 لیٹر 15 لیٹر ہاں 7 سال کے 8 سال کیوں کہ ہن دن چھوٹا ہو گیا رات ہو گئی بڑی ہاں ہاں جی شام نو چوئیے تو ہوندا 7 کلو صبح چوئیے 8 کلو کو رات نو گھنٹہ دو بعد بعد گئی ہے بالکل ان کی ڈیمانڈ ہے مگر پیارا یہ فائنل 2,50 دی دے دے ڈائی دی ڈائی جو محبت پیار کنا کو بس ہن محبت پیار تسی اگے محبت پیار والی میں گل ہی ہو جی کیتی ماشاءاللہ بیٹھ دا قاد شان دے ویکھو نہیں سونا ماشاءاللہ جاندا لیکن محبت پیار دے پرانے 5,000 دا پیار محبت پیار 2,45,000 ہے 45 جی بھائی بوٹا ٹھیک ہے بڑی مہربانی لو جی دوستو جانور سارے ماشاءاللہ دکھا دیتے نے اے ویڈی جیڑی ہے یہ جناب دوسرا وارا سوئی ہے 4-5 دن میں جناب سوئی ہوئی ماشاء اللہ ان کے پیچھے جناب اے لال ڈبی جناب بچی ہے اے دیکھ سکتے ماشاء اللہ بڑا خوبصورت جانور ہے جی پرچیز کرنا ہوئے سارا رابطہ نمبر ہے 0301-4552-144 اس نمبر جناب ساری واٹس ایپ بنی ہے اسی امید کرنے ہیں کہ سارے دوستوں کو اج دی ویڈیو بہت پسند آئے گی ویڈیو پسند آئے لائک تے شیئر ضرور کرو ملیں گے ایک اچھی اور لاجواب ویڈیو کے نال اپنے میزبان افضالہ مینوں دیو اجازت اللہ حافظ